بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور خواتین اسلام، کورونا وائرس کی وبا عام ہونے کے بعد لاک ڈاؤن کی جو صورتحال ہمارے سامنے آئی ہے، اس صورتحال نے ہمارے اور آپ کے سامنے بہت سارے مسائل کھڑا کیے. پیش آمدہ ان مسائل کا حل تلاش کرنے کے سلسلے میں ایک طرف تو ہم باہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے نظر آ رہے ہیں، سماج کے افراد ایک دوسرے کا سہارا بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو دوسری طرف دینی مسائل میں قرآن و سنت کی تعلیمات اور اہل علم کے فرمودات کی روشنی میں ہم اور آپ مسائل کو حل کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. جو مسائل ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں، ان مسائل میں سے بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن کا تعلق عوام الناس کی یا پھر یہ کہ ہمارے اپنے سماج کے افراد کی طبیعتوں کی بے چینی سے متعلق ہے. سب سے زیادہ بے چینی جس معاملے میں محسوس کی جا رہی ہے، اس کا تعلق مسجدوں سے ہماری اپنی دوری، جمعہ سے ہماری دوری یا جماعتوں سے ہماری اپنی دوری ہے. اس حوالے سے اللہ کا فضل و کرم ہے، آپ کے سامنے اہل علم نے مختلف مناسبتوں سے یہ بات رکھی ہے کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے، تو اس فیصلے کو منظور کر کے اگر ہم اور آپ اپنے گھروں تک محدود رہ کر عبادتیں کرتے ہیں، تو انشاءاللہ ہمارا فرض بھی ادا ہوگا، ہم اللہ کے پاس گنہگار بھی نہیں ہوں گے، بلکہ عذر کی وجہ سے جمعہ و جماعت چھوٹنے کے باوجود ہمارے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جمعہ و جماعت کا ثواب لکھا جاتا رہے گا. لیکن جیسے میں نے کہا کہ لوگوں کے اندر بے چینی کا ایک ماحول ہے، تو اس بے چینی کے ماحول میں لوگ جیسے دنیاوی معاملات میں مشورے دیتے ہیں، اپنی اپنی ثوابدید، اپنی اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ایسا کیوں نہ کیا جائے، یہ کیوں نہ کیا جائے، اس پہلو سے غور کیوں نہ کیا جائے، تو یہی کچھ مزاج لوگوں نے دینی مسائل کے حوالے سے بھی اپنا لیا ہے. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ اب یہ جو جمعہ اور جماعت سے دوری، مسجد سے دوری، مسجد کے امام کے پیچھے نماز پڑھنے سے دوری ہے، اس کے حل کے طور پر لوگ مختلف مشورے دے رہے ہیں، اور لوگ مختلف قسم کی تجاویز اس سلسلے میں سوشل میڈیا پہ عام کر رہے ہیں. اور حیرت انگیز طور پر ایک بات یہ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ اچھی بھی لگ رہی ہیں، پسند بھی آ رہی ہیں. جبکہ آپ اور ہم یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ کا معاملہ ہماری اور آپ کی پسند کا معاملہ نہیں ہے. شریعت اسلامیہ کا معاملہ دلائل شرعیہ کی روشنی میں کسی مسئلے کا ثابت ہونا نہ ثابت ہونے کا ہے. ہمارے سامنے اسلامی شریعت نے یہ مسئلہ صاف رکھا ہے کہ اگر ہم مسجد میں حاضر ہو کے جمعہ نہیں پڑھ سکتے، جماعت نہیں پڑھ سکتے، تو ہم اپنے گھروں میں با جماعت نماز پڑھ لیں، با جماعت ظہر ادا کر لیں، یہ کافی ہے. میرے خیال میں اسلامی شریعت کی یہ جو رہنمائی اہل علم کی طرف سے آپ کے سامنے دی گئی، اس پر بس کرنا چاہیے تھا. لیکن جو مشورے آ رہے ہیں، ان میں سے کچھ مشوروں کا تعلق ہے مسجد میں ہونے والی جماعت سے اپنے آپ کو جوڑنے کے مختلف طریقے، یعنی لوگوں نے الگ الگ طریقے ایجاد کرنے یا مشورے کے طور پر پیش کرنے شروع کیے. اس سلسلے میں ابھی چونکہ آپ سبھی جانتے ہیں لاک ڈاؤن کی مدت بڑھا دی گئی ہے، خود یہاں نہیں سعودی عرب کے اندر بھی لاک ڈاؤن کی صورتحال کب تک رہے گی اس سلسلے میں کوئی تاریخ وہاں متعین نہیں ہے، تو توقع یہ ہے کہ ہو سکتا ہے رمضان کا پورا مہینہ یا رمضان کا ایک بڑا حصہ ایسا ہو کہ جس میں حسب معمول جیسے ابھی صورتحال ہے، وہاں جو ہے نماز تراویح بھی نہیں ہوگی، جمعہ بھی نہیں ہوگی، جماعت بھی نہیں ہوگی. سعودی عرب میں بھی اس کا وہی امکان ہے، حرمین میں یہی صورتحال اسی کا امکان نظر آ رہا ہے، اور یہاں ہمارے اپنے ملک کے اندر تو یہ معاملہ صاف ہے کہ اب کم از کم 3 مئی تک لاک ڈاؤن کے اندر توسیع کر دی گئی، جس میں رمضان نے مبارک کے 1 اشرے کے ابتدائی ایام تقریباً سمجھیے 7-8 دن کے لگ بھگ جو ہے ہو سکتا ہے کہ اسی لاک ڈاؤن میں گزر جائے. تو ایسی صورت میں ایک عربی پوسٹ میں ہم نے یہ مشورہ دیکھا کہ مشورہ یہ دیا جا رہا ہے کہ علماء کو ان حالات میں خصوصی طور پر نیا فتویٰ دینا چاہیے. کیا فتویٰ دینا چاہیے؟ فتویٰ یہ دینا چاہیے کہ امام حرم سے نماز پڑھاتے ہیں
تو لوگ اپنے اپنے گھروں پہ ٹی وی کھول کر یا ریڈیو آن کر کے یا کسی بھی ذریعے سے ڈائریکٹ آواز سن کر ان کی اقتداء میں نماز پڑھ لیں. ظاہر بات ہے وہ اپنے ملک کے لیے بات کر رہے ہیں. جب ان کی نماز ان کے علاقے کے مطابق ان کے ہاں نماز کا وقت ہوگا, تراویح کا وقت ہوگا. اب اس مشورے کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے اپنے ملک میں مثال کے طور پر ہماری مسجدوں میں دو چار لوگ جو نماز پڑھ رہے ہیں, دو چار لوگ کہیں نماز کا اہتمام کر رہے ہیں جو امام ہیں, جو مسجد کے خادم ہیں, وہ جب نماز پڑھیں تو مائک کھول دیا جائے تو اس کی آواز پر لوگ گھروں میں نماز پڑھ لیں, یا پھر یہ کہ وہاں سے لوگ موبائل کے ذریعے آواز سن کر نماز پڑھ لیں. یہ تجاویز لوگوں کے اندر آنی شروع ہو گئی ہیں. مسجدوں کے اطراف بسنے والے, بعض گھروں سے یہ باتیں ہم تک پہنچی ہیں کہ ایسا بھی سوچا جا رہا ہے کہ رمضان چونکہ آ رہا ہے تو رمضان میں ایک کام کریں کہ مسجد کے اندر جو نماز ہوگی دو چار لوگ ہی پڑھیں گے, لیکن وہاں کے اسپیکرز کا کنیکشن اپنے گھروں میں ایک چھوٹے سے ساؤنڈ باکس کے ذریعے پہنچا دیا جائے اور ہم اپنے گھروں ہی میں رہ کر ان کی اقتداء میں نماز پڑھ لے, تراویح پڑھ لے, اس لیے کہ بغیر تراویح کے کیسے ہمارا رمضان گزرے گا. میں آپ کو یہ مسئلہ صاف کر دینا چاہتا ہوں کہ اس سلسلے میں بات یاد رکھیں کہ یہ سارے مشورے دراصل شریعت اسلامیہ میں نماز اور جماعت کے احکام اور مسائل سے ناواقفیت کا نتیجہ ہے. آپ مشورہ دے سکتے ہیں, مشورہ جن معاملات میں دینا چاہیے اس میں, دین کے معاملات میں آپ مشورہ نہیں دے سکتے. آپ کا طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ کے ذہن میں جو بات آتی ہے اہل علم سے استفسار کریں جا کر, نئے کہ سوشل میڈیا میں آپ اس کو پھیلائیں. اس لیے کہ سوشل میڈیا میں آپ کے مشورے کو بہت سارے لوگ مشورہ نہیں ایک شرعی مسئلہ سمجھ بیٹھتے ہیں. یہ احتیاط ہونی چاہیے, ایسی بد احتیاطی نہیں ہونی چاہیے کہ دین کے معاملے میں لوگ اپنی طرف سے من چاہی باتیں کہنا شروع کر دیں, یہ مزاج نہیں ہونا چاہیے. اور ہم یہ بتانا چاہیں گے یہ مشورے اپنی جگہ پہ چاہے لوگوں کو کتنے اچھے لگیں لیکن شرعی نقطۂ نظر سے یہ غلط مشورے ہیں, شریعت اسلامیہ میں اس کی گنجائش نہیں ہے. شریعت اسلامیہ نے یہ مسئلہ رکھا ہے کہ با جماعت جو نماز ہوتی ہے وہ مسجد میں ہوتی ہے, تو جب مسجد میں نماز با جماعت ہو رہی ہو تو جو لوگ استطاعت رکھتے ہوں کسی بھی حیثیت سے وہ لوگ اگر مسجد میں پہنچ سکتے ہیں تو مسجد میں پہنچ کر اس جماعت کی اقتداء کریں. اگر آپ نہیں پہنچ سکتے, جیسے ہماری صورتحال ہے کہ ہم جا نہیں سکتے مسجدوں تک, اجازت نہیں اور مناسب نہیں, اور شرعی طور پر آپ کو بتایا گیا کہ آپ کا گھروں میں رہنا یہ آپ کے لیے شرعی حکم ہے, تو ایسی صورت میں آپ کا ان مسجد والوں سے اقتداء کرنا درست نہیں. دیکھیے نماز جو اقتداء کی جاتی ہے مسجد کے امام کی, وہ اس جماعت میں شریک ہو کر کی جاتی ہے. اب جماعت میں شریک ہونے کے لیے صفوں میں آپ کا شامل ہونا ضروری ہے, اور اگر آپ صف میں شامل ہو رہے ہیں تو پھر صف کے احکام یہ آپ کو معلوم ہونے چاہیے کہ اتم صف الاول فالاول, کہ پہلی صف کو مکمل کرنے کے بعد دوسری بن سکتی ہے, دوسری کے بعد تیسری بن سکتی ہے, تیسری کے بعد چوتھی بن سکتی ہے. ایسا درست نہیں ہوگا کہ آپ پہلی صف میں ہوں پھر دوسری صف تیسری, پہلی صف میں امام کے پیچھے لوگ کچھ کھڑے ہوں پھر پہلی صف میں گنجائش باقی ہے, دوسری صف خالی ہے, تیسری, بلکہ کل مسجد خالی ہے اور مسجد کے باہر سے کوئی اقتداء کرنے کی بات کرے تو ایسی اقتداء درست نہیں ہوگی. میں آپ کو بتاؤں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہدایت صاف ہے. سنن ابی داود کی روایت میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتم الصف المقدم ثم الذي يليه فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے سامنے والی صف کو مکمل کرو, پھر اس کے فوری بعد والی صف مکمل کرو, اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کچھ نقص باقی رہے یعنی جگہ خالی ہے تو صرف آخری صف میں ہونی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی جماعت پانا چاہتا ہے, جماعت میں شریک رہنا چاہتا ہے, تو اسے صف میں شامل ہونا چاہیے, اور صف بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی پہلی صف میں گنجائش رکھتے ہوئے دوسری صف میں کھڑا نہ ہو. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہدایت ہے. اب یہاں اس حدیث کی روشنی میں یہ مسئلہ صاف طور پہ واضح ہوتا ہے کہ ایسی کوئی صف بندی جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ہدایات کا خیال نہ رکھا جائے بلکہ آدمی جہاں ہے وہاں سے نماز کی اقتداء کرنے کی بات کرے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ہدایت کی خلاف ورزی ہے. بس اتنا ہی نہیں, آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امام ترمذی وغیرہ نے ایک اور مسئلہ بھی نقل کیا ہے.
اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ جو آدمی صف کے پیچھے اکیلا نماز پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہے، جو آدمی صف کے پیچھے اکیلا نماز پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہے۔ مسئلے کی تفصیل میں گئے بنا میں آپ کے سامنے اس بات کی وضاحت کر دوں کہ سلسلے میں راجع موقف یہ ہے کہ آگے اگلی صف میں اگر کسی آدمی کی گنجائش ہے تو پچھلی صف میں اکیلا کھڑا ہو کر پڑھنے والے آدمی کی نماز نماز نہیں شمار کی جاتی۔ مسئلے میں جزئیات کافی ہیں اس حدیث کے، لیکن میں صرف ایک پہلو آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں کہ اگر اگلی صف میں گنجائش ہے لیکن پھر بھی کوئی آدمی اکیلا اس کے پیچھے والی صف میں اکیلا تنہا کھڑے ہو کر نماز پڑھے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کی نماز نماز نہیں ہے، اور راجع مسئلہ یہی ہے کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی، نماز باطل ہوگی۔ اور بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی نماز پوری نہیں ہوگی بلکہ اس کی نماز ادھوری شمار کی جائے گی۔ اہل علم کے ان دونوں اقوال کی روشنی میں یہ مسئلہ تو صاف ہے کہ اقتداء کی یہ صورت امام کے ساتھ کہ اگلی صف میں جگہ ہو اور کوئی آدمی اکیلا پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھے تو یہ درست نہیں ہوگی۔ یہ حدیث بھی ہمارے اور آپ کے سامنے اس مسئلے کو واضح کرتی ہے کہ امام کے پیچھے صف بندی کا طریقہ اسلام نے جو سکھایا ہے اس میں امام کے ساتھ پانے کے لیے، جماعت کا اجر پانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم صفوں کا اہتمام کریں۔ اہل علم نے یہ بات صاف طور پہ لکھی ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث کی روشنی میں کہ صف بندی واجب ہے، صفوں کا درست کرنا یہ نماز کی درستگی ہے۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ نقل فرمائے کہ سووا صفوفکم، تم اپنی صفوں کو ٹھیک کرو، درست رکھو، فَإِنَّ تَسْوِيَةَ الصُّفُوفِ مِن تَمَامِ الصَّلَةِ، اس لیے کہ صفوں کو درست کرنا یہ نماز کو مکمل کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صفوں میں خلل رکھ کر کوئی آدمی جماعت میں شامل رہنا چاہتا ہے تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ درست عمل نہیں ہوگا۔ جب ایک مسجد کے اندر، مسجد کی عمارت کے اندر رہ کر کوئی صفوں کے اندر خلل ایسا باقی رکھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے نماز کے مکمل ہونے کی نفی کریں یا نماز کی نفی کریں، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسے اجتہادات کی گنجائش کہاں سے نکالی جا رہی ہے کہ آدمی آن لائن کہیں سے بھی آواز سن لے، ٹی وی کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے، یا موبائل فون کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے، یہ کہاں تک درست ہو سکتا ہے؟ میں یہ پہلو آپ کے سامنے لانا چاہوں گا کہ انہی احادیث کی روشنی میں مسئلہ تو صاف تھا کہ آپ کہاں تک امام سے دور رہ سکتے ہیں اقتداء میں، لیکن پھر بھی فقہاء کرام نے اس مسئلے میں جو گنجائش پیدا کی ہے ہم اس مسئلے کی طرف کو بھی ایک نظر دیکھ لیتے ہیں۔ اب یہاں جو صورتحال بتائی جا رہی ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ فقہاء نے اس مسئلے پر بحث کی ہے کہ یہ تو ٹھیک ہے کہ صف مکمل ہونی چاہیے، لیکن اگر آگے صف میں جگہ چھوڑ کر پیچھے آدمی کھڑا ہو تو کہاں تک گنجائش نکل سکتی ہے؟ میں آپ کو صاف طور پہ بتاؤں، فقہاء نے جو بہت زیادہ گنجائش پیدا کرنے کی کوشش کی تب بھی فقہاء نے یہ بات کہی ہے کہ اگر صفیں مسلسل ہوں تو، مسلسل صفوں کی صورت میں مسجد سے باہر بھی صفیں مسلسل ہوں تو نماز ہو سکتی ہے، لیکن مسجد کے اندر، مسجد کے اندر اگر آپ صف بنا رہے ہیں تو آپ جہاں کھڑے ہیں وہاں سے سامنے والی صف کم از کم آپ کو نظر آنی چاہیے، اتنی کم از کم جو ہے قربت لازمی ہے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں فقہاء نے جو گنجائش پیدا کی اس کی روشنی میں بتا رہا ہوں۔ یہ مسئلہ کہ آپ بیٹھے رہیں کسی جگہ پر اور آپ کو جو ہے مائک کے ذریعے آواز پہنچ جا رہی ہے تو آپ وہاں سے نماز پڑھ لیں، اس کی گنجائش نہیں نکلتی۔ اس لیے ایسے جو اجتہادات یا ایسے جو مشورے لوگ دے رہے ہیں ان مشوروں کو آپ مشورے کے طور پہ نہ لیں، یہ شرعی مسئلہ ہے۔ شرعی مسائل میں اہل علم سے رہنمائی لی جاتی ہے، کتاب و سنت کے دلائل سے رہنمائی لی جاتی ہے، صحابہ و تابعین اور تبع تابعین رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے جو فہم و فراست رہی ہے ان مسائل کو لے کر ان کی روشنی میں رہنمائی لی جاتی ہے۔ اقتداء کا یہ طریقہ کہ کوئی اپنے گھر میں آواز پہنچا لے اور وہاں سے نماز پڑھ لے، کوئی اپنے جو ہے گھر سے دور کسی اور جگہ بیٹھا ہے ٹی وی کے ذریعے آواز سن کر نماز پڑھ لے، یہ درست نہیں۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شریعت اسلامیہ نے ایک حل آپ کو دے دیا ہے، وہ حل کتنا سادہ اور کتنا آسان ہے۔ دیکھیے
آپ اگر مسجد نہیں پہنچ سکتے اپنے گھر میں نماز پڑھ لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی، جو جماعت کا اجر آپ سے چھوٹ رہا ہے، ہر سال آپ باجماعت نماز تراوی پڑھتے تھے، اس سال نہیں پڑھ رہے، وہ اجر اللہ تعالیٰ لکھ دیں گے آپ کے حق میں۔ آپ باجماعت جمعہ پڑھتے تھے، باجماعت جماعت نماز پڑھتے تھے پنج وقتہ، اور اب عذر کی وجہ سے نہیں پڑھ پا رہے ہیں، تو وہ اجر آپ کے حق میں لکھ دیا جائے گا۔ آپ سے کیا چھوٹ رہا ہے؟ نہ آپ کی نماز چھوٹ رہی ہے، نہ آپ کا اجر چھوٹ رہا ہے۔ جب دونوں چیزیں شریعت اسلامیہ نے پہلے ہی سے حل کر دیے ہیں، تو پھر ایسے نئے اجتہادات، بلکہ میں آپ کو بتاؤں، اس پوسٹ کے اندر جو مطالبہ کیا گیا تھا وہ یہ کہ خصوصی حالات کے لیے خصوصی فتوے کی ضرورت ہے، اس لیے علماء کو جرأت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کیا ضرورت ہے؟ جب شریعت اسلامیہ نے مسئلہ حل کر دیا ہے، مسئلہ صاف ہے، تو پھر اس مسئلے کے بعد مزید کسی جرأت کی کیا ضرورت ہے؟ یہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ شرعی مسائل سے ناواقف ہیں، اور لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ حل ہونا چاہیے۔ اب جب دیکھتے ہیں کہ ان کی رائے، ان کی سمجھ کے مطابق کسی کا فتویٰ نظر نہیں آتا، تو پھر مطالبہ کرتے ہیں کہ علماء کو جرأت کا مظاہرہ کرنا چاہیے وغیرہ۔ بہرحال میں یہ مسئلہ آپ کے سامنے اصل میں صاف کرنا چاہ رہا تھا کہ اقتداء کی یہ صورتیں درست نہیں ہیں۔ آپ اپنے اپنے گھر میں اپنے طور پہ نماز پڑھتے رہیے، آپ کی نماز ہو جائے گی، اور جو اجر چھوٹا ہے آپ کی جماعت کا، مسجد جا کر نماز پڑھنے کا، وہ اجر چھوٹا نہیں ہے، حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے وہ آپ کے حق میں لکھ دیا ہے، جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اگر سفر کر جائے یا بیمار ہو جائے، تو مقیم رہتے ہوئے یا صحت کی حالت میں جو عمل کرتا تھا، وہ عمل سفر یا بیماری کی وجہ سے چھوٹ بھی جائے، تب بھی اللہ تعالیٰ اس کا عمل لکھواتا رہتا ہے، یعنی وہ عمل جو اس نے نہیں کیا، نہ کرنے کے باوجود اس کا اجر اللہ تعالیٰ لکھاتے رہتے ہیں۔ تو اتنی واضح تعلیم اسلامی شریعت نے، اتنی آسانیاں ہمارے سامنے رکھی ہیں، تو نئے تکلفات اور نئے اہتمام کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اس مسئلے کو سمجھ کر اس پر صحیح ڈھنگ سے عمل پیرا ہونے کے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔